बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 नवंबर है और दिन है जुमेरात का। आज का दिन आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से, नए आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से बहुत अहम है। दो चीज़ें हैं। एक तो आज वफाकी काबीना का इजलास है। जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपसे तकरीबन 1 घंटे बाद वफाकी काबीना का इजलास जो है वो तलब किया गया है और बहुत जल्दी ये इजलास तलब किया गया। उसकी एक वजह ये भी बताई गई कि आज शायद प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो रवाना हों तुर्किया विज़िट के लिए। और दूसरी इसकी वजह ये भी है कि आज ये भी एक कल ख़बर आई और ये बताया गया कि शायद आज जो है वो जो आर्मी एक्ट है उसमें कोई रूल्स में तब्दीली हो, कोई कानून में तब्दीली हो, और अगर ये किया जाता है तो फिर ये मामला कौमी असम्बली में जा सकता है, सेनेट में जा सकता है, जॉइंट सेशन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इस तरह की भी बातचीत चल रही है। मामला ये है कि परसों से असम्बली आ चुकी है, यानी सोमवार और मंगल की दरमियानी रात असम्बली आ चुकी थी। कल जो मंगल का दिन था उसमें शहबाज शरीफ साहब ने अहम मुलाकातें की पीडीएम के रहनुमाओं के साथ, मौलाना फजल रहमान साहब, चौधरी शुजात हुसैन साहब, जो दीगर हैं आसिफ अली जरदारी साहब, इन सब के साथ मुलाकातें की। और वो मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि सब ने वहाँ पर बड़ी लंबी जो है वो तकरीरें की और कहा कि वज़ीर आज़म साहब हम आपके सदके वारी और कुर्बान, आप जो फैसला करें हमें कबूल है, कबूल है, कबूल है, आप कर दें आर्मी चीफ की तकर्री, हम आपके साथ हैं, जो भी होगा देखा जाएगा। अब नाम अभी तक ज़ाहिर है वज़ीर आज़म ने तो अपनी ज़बान से नहीं लिया कि उन्होंने लिया और रिपोर्ट हुआ। बाकी तो ज़ाहिर है जो नून लीग के करीबी लोग हैं वो तो अब ओपनली नाम ले चुके हैं कि मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ के हुक्म पर जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ लगाने का फ़ैसला किया ही। अब ओपनली नून लीग के जो हामी सहाफ़ी हैं, जो उनके करीबी लोग हैं, वो ओपनली ये बात कह रहे हैं। अब उसमें ये क्यों बात आ रही है कानून में तब्दीली की, आर्मी एक्ट में तब्दीली की? क्योंकि जो हमारे दोस्त रियाजुल हक साहब ने डॉन न्यूज़ में ख़बर दी थी उसमें यही था कि आर्मी एक्ट में ये तरमीम करना चाहते हैं। और आर्मी एक्ट में तरमीम ये करना चाहते हैं कि किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को अगर रिटेन करना चाहते हैं वज़ीर आज़म तो उनको रिटेन कर सकते हैं, उनको ओहदे पर बरकरार रख सकते हैं, ताकि उनको ओहदे पर बरकरार रखा जाए। और उनको जब ओहदे पर बरकरार रखा जाएगा तो उससे ये होगा कि 2 दिन पहले, क्योंकि वो रिटायर हो रहे हैं, तो फिर 29 तक वो जाएंगे, उनकी सर्विस होगी, मतलब 29 तक इसलिए होगी कि वो फिर रिटेन तो उनको लंबे अरसे के लिए उसमें करेंगे नोटिफिकेशन के ज़रिए। तो उससे यह है कि वो जो एक कानूनी तौर पर पेचीदगी का एक तासुर है वो कम अज़ कम ख़त्म हो जाएगा। इसमें एक और चीज़ ये है, ये भी कहा जा रहा है कि शायद वो ना किया जाए कि वाइस चीफ़ के हवाले से कोई चीज़ करें या कोई ना कोई कानूनी चीज़। तीसरा जो इनके जहन में एक और अभाम है वो ये भी है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब अगर वो समरी रोकते हैं तो इस हवाले से क्या होगा, ये भी है। क्योंकि ये आपने सुना हो, अगर शाइख उस्मानी साहब ने वसीम बदामी साहब के प्रोग्राम में बहुत जो है वो एक अहम बात की है। शाइख उस्मानी साहब ने वो बात इसलिए इम्पोर्टेंट है कि उन्होंने भी ये बात कह दी है कि सदर जो है वो समरी जो है वो रोक सकता है, और अगर सदर समरी रोकता है तो इस दौरान अगर कोई लेफ्टिनेंट रिटायर हो जाएगा तो वो आर्मी चीफ नहीं बन सकेगा। ये शाइख उस्मानी साहब ने कहा। ये ज़रा सुनिए, फिर मैं ज़रा इस पर बताता हूँ असद उमर साहब और फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा है और इमरान खान के बयान की वजह से क्यों भौचाल बढ़ पाए। लेकिन ये सब्जेक्ट है टू आर्टिकल 48। ठीक है, आर्टिकल 48 में ये लिखा हुआ है कि जो भी एडवाइस प्राइम मिनिस्टर भेजता है वो 15 दिन तक उनको फैसला करना होता है प्रेसिडेंट साहब को कि वो इसको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं। वो अगर चाहे तो उसको रिकंसिडर करने के लिए दोबारा वापस भेज दें प्राइम मिनिस्टर को। ठीक है, और उसके बाद जब वो वापस भेज देते हैं, अगर फिर वो वही वापस आ जाती है, हाँ, तो उस सूरत में वो 10 दिन के अंदर अंदर वो अप्रूव हो जाती है। तो इसकी मतलब कि अगर प्रेसिडेंट साहब डिले करना चाहते हैं ये चीफ आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट, हाँ, तो 25 दिन तक तो वो डिले कर सकते हैं। राइट, लेकिन ये समझा दें, क्या उस लिस्ट में भी फिर कोई तब्दीली आ सकती है? वो यूं कि पूछ रहा हूं मैं कि मिसाल के तौर पर एक नाम है जो कि हम अज्यूम करते हैं कि कल सुबह भेज दिया प्रेसिडेंट साहब को वजीर आजम साहब ने, वो नाम चूंकि आज सीनियर मोस्ट नाम है या उन 6 नामों में फॉल करता है, तो वजीर आजम साहब ने कहा कि हम इनको बनाना चाहते हैं आर्मी चीफ। प्रेसिडेंट साहब ने, सर आपने कहा, आइन के मुताल्लिक आर्टिकल को इस्तेमाल करते हुए 15 दिन का डिले कर दिया। उन 15 दिनों में उन साहब की मिसाल के तौर पर रिटायरमेंट डेट आ जाती है। अब जब दोबारा ये नाम जाएंगे सदर पाकिस्तान वजीर आजम के पास, तो फिर क्या वो नाम बरकरार रख पाएंगे वो, या फिर उनको चेंज करना पड़ेगा? एक दफा कोई फौज का अफसर रिटायर हो जाता है, फिर वो नहीं बन सकता चीफ।
اس کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے کہ چیف بن سکے. تو ان کو اپوائنٹ ایسے آدمی کو کرنا پڑے گا جو کہ جس کے پاس کم از کم 15 دن موجود ہوں. اگر اس سے کم کے ہوں گے تو جس سے آپ نے بڑی صحیح بات کی کہ وہ 15 دن کے اندر ریٹائر جائیں گے تو فائدہ کیا ہوگا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یعنی اس میں ایسا نہیں ہے کہ جس دن وزیر اعظم نے کسی کو لیفٹیننٹ جنرل سے جنرل پروموٹ کر کے آرمی چیف نامزد کر دیا اس دن ان کا ٹینیور بڑھ گیا آگے کے لیے آرمی چیف کے لیے, ایسا نہیں ہے. نہیں دیکھیے وہ پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ جب تک جو پرائم منسٹر ہے جب تک کہ وہ اپروو نہ ہو جائے پریزیڈنٹ سے تو وہ آرمی چیف نہیں ہے, بنے ہی نہیں تب تک ٹیکنیکلی. صحیح نہیں بن سکتا. جی ہاں. تو یہ آپ نے جسٹس ریٹائرڈ شیخ عثمانی صاحب کی بات سنی. انہوں نے وسیم بادامی صاحب کے پروگرام میں یہ بات کی ہے. پھر ساتھ ہی اسد عمر صاحب نے کہہ دیا ان کے پروگرام میں, مہر بخاری صاحبہ کے پروگرام میں, انہوں نے کہا میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ صدر ایسا کریں گے, مجھے نہیں پتہ, لیکن انہوں نے کہا کہ صدر جو ہیں اگر ان کو آئین اختیار دیتا ہے کہ وہ اسمبلی کو کچھ دن کے لیے اپنا مائنڈ اپلائی کرنے کے لیے روک سکتے ہیں یا وہ وفاقی حکومت کو واپس وزیر اعظم کو واپس بھیج سکتے ہیں, تو اس میں غیر آئینی کیا ہے. ان کا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ویسا کریں گے, لیکن اگر وہ کرتے ہیں تو اس میں غیر آئینی کیا جب آئین ان کو اجازت دیتا ہے. فواد چودھری صاحب نے وسیم بادامی صاحب کے پروگرام میں کہا ہے کہ صدر صاحب ایسا نہیں کریں گے, لیکن یہ سارا کچھ کنفیوژن اس لیے پیدا ہوئی کیونکہ عمران خان صاحب کا کل ایک بہت اہم بیان جو ہے وہ انہوں نے جو اے آر وائی کو انٹرویو دیا اس میں عمران خان صاحب نے بہت امپورٹنٹ بات کر دی. اور اس عمران خان صاحب کی بات پر پہلے میں اسد عمر صاحب کو آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسد عمر صاحب نے اس پہ یہ کہا ہے کہ صدر عارف علوی اگر عمران خان سے مشاورت نہیں کریں گے تو مجھے حیرت ہوگی. تو انہوں نے بھی اس چیز کو وہ کیا ہے کہ بالکل ان کو مشاورت جو ہے وہ کریں گے اور کرنی بھی چاہیے. عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ عمران خان صاحب نے یہ بات کہی کہ ایک تو ہم جو ہے وہ آئین کے اندر رہتے ہوئے اس پر کھیلیں گے, میں اور صدر. دوسرا عمران خان صاحب نے یہ بات بھی کی کہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان جنرل فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتا تھا. میں اوپر والے کو گواہ بنا کر کہتا ہوں, یعنی اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کس کو آرمی چیف لگانا ہے. پھر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا یہ جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ میں صدر صاحب کے ساتھ ان ٹچ ہوں, وہ مجھ سے ہر بات کریں گے. یہاں وزیر اعظم ایک مفرور کے پاس چلا جاتا ہے آرمی چیف کا پوچھنے, میں تو پارٹی کے سربراہ ہوں, وہ بالکل میرے ساتھ ڈسکس کریں گے. یہیں سے پھر بات شروع ہو گئی کہ اچھا اس کا مطلب ہے کہ پتہ نہیں اسمبلی روک دی جائے گی, یہ وہ سارا کچھ. اب اس لیے حکومت جو ہے وہ سوچ رہی ہے کہ اگر صدر ایسا کرتے ہیں یا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم پہلے سے اس کا کوئی لیگل بیکنگ ہو جائے, کیونکہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ یہ معاملہ جتنا کنٹروورشل ہو گیا ہے, اگر حکومت ایسا کرتی ہے تو یہ معاملہ جو ہے پھر عدالت بھی جا سکتا ہے, اور عدالت جانے سے پہلے حکومت کو اس کے اوپر لیگل جو بھی اس کی بیکنگ ہے وہ بنانی ہے, وہ چیزیں کرنی ہیں تاکہ عدالت میں جا کے معاملہ جو ہے وہ کچھ سنگین نہ ہو جائے, شدت نہ اختیار کر جائے. تو اس لیے حکومت اس کی لیگل جو بھی معاملات ہیں وہ طے کرنا چاہتی ہے. تو اس لیے آج کا دن اہم ہے. عمران خان کے بیان کے بعد مزید بھونچال برپا ہو گیا, جو عمران خان نے کہا کہ صدر مجھ سے مشاورت کریں گے, اور پھر یہ لگا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ اگر کوئی ایسی چیز ہو جس کی لیگل بیکنگ حکومت کے پاس نہ ہو اور صدر اس کو روک لیں تو پھر کیا ہوگا, پھر معاملات کس طرف جائیں گے. لیکن میں یہ بات آپ کو بتا چکا ہوں, میں آپ کو دوبارہ یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر صدر جو ہے وہ اسمبلی روکیں گے, اگر روکیں گے, ویسے مجھے نہیں لگتا بالکل کہ وہ روکیں گے, لیکن اگر وہ روکیں گے تو وہ عمران خان کے کہنے پہ صرف نہیں ہوگی, اس میں پھر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی جو ہے وہ اس میں ہوگی, ان کو سپورٹ حاصل ہوگی کہ آپ یہ اسمبلی روک لیں. کیونکہ جو جس طرح کی چیزیں آئیں, جس طرح سے شاطر نباسی صاحب نے بیانات دیے, جس طرح سے رانا سنولا نے بیانات دیے, چیز تو واضح تھی کہ اسمبلی نہیں آ رہی تھی, پھر آصف زرداری گئے, پھر اسمبلی آ گئی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے انہوں نے کہا کہ اسمبلی ہم آپ کو بھیج رہے ہیں اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ چیز آپ نہیں کر سکتے, اور اگر آپ کریں گے تو اس کی جو بھی کنسیکوینسز ہوں گے لیگلی یا جو بھی, تو وہ آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں. تو اس لیے صرف عمران خان کے کہنے پر یہ نہیں ہو سکتا, اور نہ ہی عمران خان یہ چاہیں گے کہ وہ نئے آنے والے آرمی چیف کو اتنا اپنے خلاف کر لیں کہ ان کی اسمبلی رکوا دیں. اور کیونکہ 14 دن بعد, پھر 10 دن بعد, الٹیمیٹلی 24-25 دن بعد تو اس نے امپلیمنٹ ہو ہی جانا اس فیصلے نے. لیکن یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ حکومت بھی اس کے لیے تیاریاں کر رہی ہے پہلے سے, کہ اگر تو حکومت عاصم منیر صاحب کو ہی لگانے جا رہی ہے تو ان کو لیگلی جو اس کی بیکنگ ہے وہ تیار کرنی ہے, اس کے لیے رولز چینج کرنے ہیں, اس کے لیے قانون چینج کرنا ہے. اور قانون چینج کرنا حکومت کے لیے اتنا مشکل نہیں ہے, اور قانون میں وہ اس میں تبدیلی کر کے
اور تبدیلی جو بھی ہوگی وہ سیم ڈے وہ بلا لیں گے قومی اسمبلی کا اجلاس، اسی دن سینٹ کا اجلاس، دونوں جگہوں سے پاس کروا لیں گے. نہیں ہو سکے گا کہیں ایک جگہ سے جوائنٹ سیشن بلا کر لیں گے. پھر تو صدر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی صدر کی منظوری کی اس قانون میں تبدیلی کی اوپر. جو میرا خیال ہے کہ اب جوائنٹ سیشن سے ہو جاتا ہے تو پھر صدر صاحب کی منظوری کی ضرورت اس طرح سے نہیں رہتی. تو یہ چیز ہے. بہرحال آج کے دن واضح ہو جائے گا. ہو سکتا ہے آج ہی کابینہ میں، کیونکہ کابینہ کا آئین کے اندر کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ کابینہ سے انہوں نے کوئی منظوری لینی ہے شہباز شریف نے. اور کابینہ جب ان کی تمام جماعتوں جن کی نمائندگی ہے ان ساروں کو کل انہوں نے اعتماد میں لے لیا تو پھر کابینہ میں تو انہیں کے وزراء ہی بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس لیے کابینہ کے اجلاس کے بارے میں بہرحال یہی ہے کہ آج یہ کوئی منظوری لے سکتے ہیں. کوئی آئین میں تو نہیں کر سکتے، یعنی قانون میں جو مجوزہ تبدیلی ہے اس پہ غور کر سکتے ہیں اور رولز میں چینجنگ جو ہے یہ کر سکتے ہیں. تو اگلے چند گھنٹوں میں چیزیں واضح ہو جائیں گی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لکھنی امام صاحب کا ہمیں ناصر. اللہ حافظ.